बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, यूट्यूब चैनल के प्रोग्राम तबसरा के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आज जिस चीज़ के ऊपर हम डिस्कस करेंगे वो पाकिस्तान की मजमूई सूरत हाल, दाखिली सूरत हाल है। आम तौर से कोरोना वायरस के आने के बाद पाकिस्तान में वैसे ही एक अंदरूनी तौर पे खलफशार की सूरत हाल रही है, और इस खलफशार की सूरत हाल की बुनियादी ज़िम्मेदारी वफाकी और सूबाई हुकूमतों पर आयद होती है कि ये हुकूमतें मजमूई तौर पे आवाम को अब तक इस बात पर ही मुतमईन नहीं कर सकी हैं कि पाकिस्तान में कोरोना वायरस नाम की कोई वबा आई है या नहीं आई है। ख़ुद पाकिस्तान के ज़िम्मेदारान बाहमी इख्तलाफ का शिकार हैं, बाहमी तौर पर मुंतशिर हैं, एक पेज पर नहीं हैं। वफाकी हुकूमत इसको बहुत ही एक मामूली सूरत के तौर पर पेश करती है, जबकि सूबे सिंध की हुकूमत इसको एक बहुत खौफनाक सूरत हाल के साथ जो है वो लोगों के सामने पेश करती है। अजीब व गरीब कैफियत है, लोग गुमगू का शिकार हैं। क्या करें? वज़ीर आज़म को सुनते हैं तो एक मौक़िफ़ सामने आता है, वज़ीर आला को सुनते हैं तो दूसरा मौक़िफ़ सामने आता है। लेकिन बहैसियत मजमूई दोनों ही हुकूमतों ने अपनी नाअहली के पर मोहर तस्दीक सिफ्ट कर दी है। ये इस सूरत हाल को मैनेज नहीं कर सके और लोगों को परेशानी के अलावा इनकी गुफ्तगू कुछ नहीं दे पाती। दूसरी तरफ सूरत हाल ये बन रही है कि एक तो लोग इस बीमारी के हवाले से, लॉकडाउन के हवाले से, कभी बंद करने और कभी खोलने के हवाले से सख्त किस्म के खलफशार का शिकार हैं, ज़हनी इंतशार का शिकार हैं, माली तौर पर इंतहाई दबाव का शिकार हैं, परेशानियों का शिकार हैं। जबकि दूसरी जानिब बाज़ नाक़िबत अंदेश हज़रात सोशल मीडिया पर और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर और प्रिंट मीडिया पर, तमाम जगहों के ऊपर मुल्क में लिसानी और फ़िरक़ा वाराना नफ़रतों को हवा देने में मसरूफ़ हैं। और कभी कभी ऐसा महसूस होता है कि ये किसी एक मुनज़्ज़म मंसूबे के तहत ये काम किया जा रहा है, जिसमें हुकूमतों के अपने मामलात भी शामिल हैं कि लोगों की अटेंशन को डाइवर्ट कर दिया। मिसाल के तौर पे अभी इसी रमज़ान में इबादत मुसलमानों की रूह है, और ख़ास तौर पे वो हज़रात जो पूरे साल किसी किस्म की इबादत नहीं करते, वो भी रमज़ान में जो है वो इबादत में मसरूफ़ नज़र आती है। इंतहाई जारहाना अंदाज में मसाजिद में नमाज़ों के सिलसिले को, तरावी के सिलसिले को, ख़त्म कुरान के मामलात को, इनको बहुत ही गलत तरीक़े से मतलब मिस हैंडल किया गया उसको, और उसकी SOPs वग़ैरह वक्त के ऊपर नहीं बनाई गई। किसी जगह पर इंतहाई जारहाना अंदाज में बज़ोर क़ुव्वत रोकने की कोशिश की गई, जिसके नतीजे में खलफशार की कैफियत पैदा। अभी 21 रमज़ान को यौम अली के हवाले से निकलने वाले जुलूस के बारे में भी इंतहाई इबहाम पैदा किए गए और उसको सही तरीक़े से हैंडल नहीं किया गया। इस मामले को कभी कहा गया कि इसके ऊपर पाबंदी है, कतन नहीं निकल सकता, कभी कहा कि निकल सकता है, कभी SOPs के हवाले से बात की। यानी ऐसा लगता है कि ख़ुद हुकूमत सिंध भी ज़हनी तौर पर यकसू नहीं, और या शऊरी तौर पर वो उनके बाद अनासर ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी न किसी तरीक़े से फ़िरक़ा वाराना सूरत हाल जो है वो कशीदा हो, लिसानी हवाले से
معاملات جو ہے وہ کشیدہ ہوں، تاکہ ان کی جانب سے ساری چیزیں جو ہیں وہ اٹینشن ڈائیورٹ ہو جائے. اس لیے کہ اس میں کوئی دو باتیں نہیں ہیں کہ لوگوں کو امداد پورے طریقے سے جو ہے وہ نہیں پہنچی، اور اس میں بڑے پیمانے پر حسب روایت خرد برد کے معاملات ہوئے ہیں، جس کے نتیجے میں لوگ پریشان. آج کی ہی بات ہے کہ کراچی میں فیکٹریز سے بڑی تعداد میں لوگوں کو بلایا گیا، بلا کر انہیں دھوکے سے ان کو بعض معاملات میں کہا گیا کہ نہیں، ہم آپ کی کچھ امداد کرنا چاہتے ہیں، ہم آپ کی کچھ سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی طریقہ کار آپ صرف اس پہ دستخط فرما دیجئے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک بڑی تعداد کو نوکریوں سے فارغ کر دیا گیا. ایم ڈی اے کی ایک مثال جو ہے، ایم ڈی اے کے کوئی 1100 ملازمین ہیں جن کو جو ہے وہ کوئی لگ بھگ سال بھر سے تنخواہ جو ہے وہ نہیں دی جا رہی ہے، اور ان کو بھی اسی طریقے سے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بہت ساری جگہوں سے اس نوعیت کے خلفشار کی طرف میں آپ کی توجہ جس جانب دلانا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اہل درد حضرات، اہل فکر حضرات، اور وہ لوگ جو خصوصاً پاکستان کے لیے درد مند دل رکھتے ہیں، ان کو بہت ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. دیکھیے، ایک جانب کورونا کے حوالے سے انتشار کی کیفیت جو ہے، دوسری جانب لوگوں کو رزق و روزگار کے حوالے سے جو ہے وہ انتشار کی طرف جو ہے بھیجا جا رہا ہے، تیسری جانب فرقہ وارانہ جو ہے وہ تعصبات کو ہوا دینے کی کوشش کی جا رہی، چوتھی جانب لسانی اور علاقائی جو ہے وہ معاملات کو ابھارنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور اس کے ہی ساتھ بلوچستان میں آج یہ دوسرا واقعہ جو ہوا ہے، پچھلے ہفتے بھی یہ صورتحال ہوئی تھی کہ لا انفورسنگ ایجنسیز کے اوپر ہندوستان کے پروردہ عناصر نے حملہ کیا، اور اس کے نتیجے میں اچھی خاصی تعداد جو ہے وہ جوانوں کی شہید ہوئی، اور آج بھی جو ہے وہ صورتحال ہوئی ہے، اسی طریقے کا اٹیک ہوا ہے. لائن آف کنٹرول کی صورتحال بھی آپ کے سامنے ہے، وہاں پر بھی مستقل جو ہے وہ ایک دباؤ کی کیفیت ہے، اور وہاں پر مستقل جو ہے وہ نہتے لوگوں کے اوپر فائرنگ وغیرہ کا سلسلہ جو جاری رہتا ہے. اب ان تمام چیزوں کو سرحدوں کے حوالے سے اور داخلی طور پر، اندرونی طور پر جو یہ سارے معاملات ہیں، اس کو سوچنے والے کسی اور انداز میں جو ہے وہ سوچ رہے ہیں، اور اس کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں، اور اس میں پھر ہندوستان کے اس فسادی میجر کی جو گفتگو ہے اس کو بھی لیا جائے، اور پھر بہت سارے معاملات جو ہے وہ دیکھے جائیں تو ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے والی قوتیں مختلف حوالوں سے، بہت سارے شعوری طور پر اور بہت سارے غیر شعوری طور پر یہ کام کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں میں لسانی نفرتیں پیدا کرنے والا کوئی شخص بلا تفریق اور بلا تخصیص جو فرقہ وارانہ تضادات کو ہوا دینے کی کوشش کر رہا ہے، ہاں جی، جو لوگوں میں انتشار پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یا جو لوگوں کو بلا سبب بے روزگار کرنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ یقینی طور پر ان بیرونی قوتوں کو جو پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں ان کے ہاتھوں میں کھیل رہا ہے. اور محب وطن قوتوں کو چاہیے کہ وہ منظم رہیں، یکجا رہیں، اور اس نوعیت کی کسی بھی سازش کے خلاف کسی بھی اقدام کے لیے اپنے آپ کو ہمہ وقت تیار رکھیں. یہ ایک انتہائی غور و فکر کا مرحلہ ہے، اس کے اوپر سوچنے کی ضرورت ہے، اور اس کے اوپر لوگوں کو یکجا کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو بہت شکریہ.